वेलकम टू इंग्लिश क्लास। डियर स्टूडेंट, आई होप यू आर डूइंग वेल। हम अपने लास्ट 2 लेक्चर से गॉड बी प्रेज्ड बाय अहमद नदीम कासमी ये कहानी पढ़ रहे थे, जो एक मौलवी साहब की ज़िंदगी पर है कि उनकी लाइफ कैसी थी बिफ़ोर मैरिज और आफ्टर मैरिज उनको किस तरह की मुश्किलात का सामना था। हम पहुँचे थे यहाँ पर कि जब मौलवी साहब के एक स्टूडेंट उन्हें कहते हैं कि वो आएँ और मौलवी साहब की दुकान की इनॉग्रेशन सेरेमनी में शामिल हों और उस दुकान का वो इफ्तिताह करें। और फिर मौलवी साहब अपने घर जाते हैं, अपनी बेगम से ये बात करते हैं कि वो जितनी भी जमा पूंजी है उससे वो कुछ कपड़ा ख़रीदेंगे ताकि लोगों को पता चले कि मौलवी साहब के पास पैसा है। लेट्स बिगिन विद द लेक्चर। मौलवी अबुल काउंटेड हिज सेविंग। मौलवी अबुल ने अपने पैसों की गिनती की जो भी उसने जमा किए हुए थे। देयर वर 43 रुपीज़ और उसके पास 43 रुपये थे। He put the money into his pocket. उसने उन पैसों को अपनी जेब में रखा। Stood up slowly. आहिस्ता से खड़ा हो गया। And said, और उसने कहा, If somehow महरू can be married, अगर किसी तरह से भी महरू की शादी हो जाए, all my worries will disappear. मेरी सारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। I will feel as light as a feather. और मैं बिल्कुल एक पंख की तरह या एक पर की तरह अपने आप को हल्का महसूस करूँगा। एट लीस्ट फॉर सम ईयर्स टू कम, तकरीबन अगले कुछ सालों के लिए। व्हेन मौलवी अबुल रीच शमीम अहमद्स न्यू शॉप, और जब मौलवी अबुल शमीम अहमद की नई दुकान पर पहुँचे, ही फाउंड अ क्राउड, उन्होंने वहाँ एक हजूम को पाया। हैड ऑलरेडी असेंबल्ड देयर, जो पहले से ही वहाँ जमा थे। टू वॉच द प्रोसीडिंग्स, इन तमाम मामलात को देखने के लिए या कार्रवाई को देखने के लिए। मोस्ट ऑफ द ऑन लुकर्स वर वुमेन, और ज़्यादातर तमाशाई ख़वातीन थीं। दे लिंगर टू गेज विद विस्टफुल लॉन्गिंग एट द कलरफुल डिस्प्ले। दे लिंगर टू गेज, वो घूर घूर कर देख रहे थे। विद विस्टफुल लॉन्गिंग एट द कलरफुल डिस्प्ले, हसरत भरी निगाहों के साथ इस सारे रंगीन मंजर को। मौलवी अबुल इनॉग्रेटेड द शॉप, मौलवी अबुल ने दुकान का इफ्तिताह किया। बाय फर्स्ट रिसाइटिंग वर्सेस फ्रॉम द होली कुरान, पहले कुरान करीम की तिलावत करते हुए। इन हिज पावरफुल वॉइस, अपनी शानदार आवाज़ में। देन ही सिलेक्टेड अ पीस ऑफ पिंक क्लॉथ, फिर उन्होंने गुलाबी रंग का एक कपड़े का इंतखाब किया। विद ब्यूटीफुल फ्लावर्स, जिसमें खूबसूरत फूल बने थे। नेस्टलिंग अमिडिस्ट येलो डॉट्स, जिसके दरमियान पीले रंग के नुक्ते थे। आई विल नीड अ पीस फ्रॉम दिस फॉर यंग लेडीज सूट। आई विल नीड अ पीस फ्रॉम दिस, मुझे इस स्थान में से, जो मौलवी साहब ने उठाया था, राइट, कि मुझे इस स्थान में से एक कपड़े का टुकड़ा चाहिए या एक सूट चाहिए। फॉर अ यंग लेडी सूट, एक नौजवान लड़की के जोड़े के लिए। ही सेड लाउडली, उसने ऊंची आवाज़ में कहा ताकि लोग भी सुने कि मौलवी साहब कपड़ा लेने लगे। ओवरजॉयड, शमीम अहमद पिक्ड अप हिज यॉर्ड स्टिक, अपनी खुशी को नाकाबू करते हुए शमीम अहमद ने फ़ौरन से अपना गज़ उठाया। यॉर्ड स्टिक, वो जिसकी मदद से आप कपड़ा मापते हैं, जिसे आप गज़ भी कहते हैं, राइट, वो उठाया। अटर्ड, और उसने कहा इन द नेम ऑफ अल्लाह के नाम से। साइलेंटली, आहिस्ता से, यानी कि उसने आहिस्ता से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा और मेजर्ड 7 yards, और फिर उसने 7 गज़ कपड़ा मापा। पिक्ड अप द लार्ज पेयर ऑफ सीजर्स, और उसने फिर उस बड़ी कैंची को उठाया। एंड कट द क्लॉथ, और कपड़े को काट दिया। ही देन फोल्डेड इट नीटली, और फिर उसने बड़ी सफाई से उसको तह किया। एंड प्लेस्ड इट बिफोर मौलवी अबुल विद रिस्पेक्ट, और मौलवी अबुल के सामने अदब से रख दिया। ही ऑलमोस्ट सीम्ड टू बी ऑफरिंग इट एज अ गिफ्ट, और वो तकरीबन ऐसे दिखाई दे रहा था कि जैसे वो बतौर तोहफ़तन कपड़ा देने पे तैयार हो। यानी कि शमीम अहमद तो ये चाह रहा था कि मौलवी साहब उसके उस्ताद हैं, तो मैं तोहफे में ही कपड़ा दे देता हूँ। हाउ मच शुड आई पे, मौलवी अबुल आस्क्ड, मौलवी अबुल ने पूछा। हाउ मच शुड आई पे, मुझे कितने पैसे देने चाहिए, यानी कि कपड़े की कीमत क्या है। आउट ऑफ रिस्पेक्ट, शमीम अहमद हेजिटेटेड फॉर अ मोमेंट, अदब की वजह से शमीम अहमद थोड़ी देर हिचकिचाया, यानी उसको आर महसूस हुई कि मैं उस्ताद साहब से पैसे लूँगा।
ربڈ ہز پامس، اس نے اپنی ہتھیلیوں کو تھوڑی دیر آپس میں اس نے ملایا یا اس نے رگڑا. کلیئرڈ ہز تھراٹ، اپنا گلا صاف کیا. اینڈ ریپلائڈ، اور اس نے جواب دیا. ایٹ دی ریٹ آف 6 روپیز پر یارڈ، 6 روپے فی گز کے حساب سے. اٹ ول بی 42 روپیز سر یا جناب یہ ٹوٹل 42 روپیے بنتے ہیں. ہز ورڈس فیل لائک اے بومب شیل آن مولوی ابل، اس کے الفاظ مولوی ابل پر ایک بم کی طرح گرے. سڈنلی ہی فیلٹ، اس نے اچانک محسوس کیا. ایز اف بنڈل آفٹر بنڈل، کہ جیسے ایک بنڈل کے پاس دوسرا بنڈل آف کلاتھ، کپڑوں کا. فرام دی ویریس شیلف ہیڈ بین فالنگ اوور ہم، مختلف شیلف سے اس کے اوپر ایک کے بعد دوسرا گر رہا ہے. آؤٹ آف 43 روپیز، 43 روپے میں سے. ہی کیپٹ اے روپی، اس نے 1 روپیہ اپنے پاس رکھا. اینڈ کوئکلی پیڈ دی ریسٹ ٹو شمیم احمد، اور بڑی تیزی سے بقیہ پیسے شمیم احمد کو دے دیے. تھینک یو سر، جناب آپ کا بہت شکریہ. شمیم سیٹ، شمیم نے کہا. فلشنگ وتھ ہیپینس، خوشی سے جھومتے ہوئے. یو ہیو گریشیسلی بیکم مائی فرسٹ کسٹمر، یہ آپ کی شفقت یا مہربانی ہے. بیکم مائی فرسٹ کسٹمر، کیا آپ میرے پہلے گاہک بنے. آئی کنسیڈر اٹ اے گڈ اومن، اور میں اسے ایک اچھا شگون سمجھتا ہوں، ایک اچھی بات سمجھتا ہوں. دیٹ از وائی آئی ہیو ناٹ آفرڈ یو اینی کنسیشن ٹوڈے، اور یہی وجہ ہے کہ میں نے آج آپ کو کوئی کنسیشن نہیں دی. آپ پہلے گاہک تھے تو میں نے پورے پیسے لیے. بٹ آئی ایم یور ہمبل سرونٹ، لیکن میں آپ کا وفادار غلام ہوں یا نوکر ہوں سر جناب. آئی ول ہوپ فلی کمپنسیٹ یو سون ان سم ادر وے، اور میں ان قریب آپ کو یہ ادار چکا دوں گا کسی اور طرح سے. یعنی آج آپ نے میری دکان پہ افتتاح کے بعد جو کپڑا خریدا ہے، میں بہت جلد یہ جو ادار ہے آپ کا مجھ پر، جو قرض ہے، میں یہ چکا دوں گا. مولوی ابل پلیس دی بنڈل آف کلاتھ انڈر ہز آرم، مولوی ابل نے اس کپڑے کے ٹکڑے کو یا اس کپڑے کے جوڑے کو اپنے بازو کے نیچے رکھا. اینڈ گاٹ اپ ٹو لیو، اور وہ دکان سے جانے کے لیے کھڑا ہو گیا. ہی اسمائلڈ، وہ مسکرایا. بلیسڈ شمیم احمد، شمیم احمد کو دعائیں دی. اینڈ بگن واکنگ سلولی ہوم، اور آہستہ سے گھر کی طرف چلنا شروع کر دیا. ون ایوننگ، ایک شام. A few days later، کچھ دنوں کے بعد. someone knocked at the door، کسی نے دروازے پر دستک دی. he went to the door himself and opened it، وہ خود دروازے کی طرف گیا اور اس نے دروازہ کھولا. یعنی مولوی ابل خود گئے اور انہوں نے دروازہ کھولا. a wave of fragrance flowed into the house، اور گھر میں خوشبو کی ایک لہر سی دوڑ پڑی، یا ایک خوشبو کی ایک لہر پورے گھر میں پھیل گئی. السلام علیکم سر جناب. السلام علیکم. ہی ہرڈ اے فیملیئر وائس، اس نے ایک جانی پہچانی آواز سنی. اٹ واز شمیم احمد، اور وہ شمیم احمد تھا. آفٹر دی پریلیمنری ایکسچینج آف گریٹنگس، اور علیک سلیک کے بعد. علیک سلیک سے مراد یہ کہ اسلام دعا کرنے کے بعد. شمیم احمد ہیزیٹیٹنگلی سیڈ، شمیم احمد نے ہچکچاتے ہوئے کہا. سم تھنگ پرائیویٹ ٹو مولوی ابل، مولوی ابل سے کچھ ایسا کہ جو پرائیویٹ تھا، جو ایک ذاتی بات تھی، جو ہر ایک کے سامنے کرنے والی نہیں تھی. A thrill went through مولوی ابل's ears، مولوی ابل کے کانوں میں سنسنی دوڑ گئی. سنسنی دوڑ گئی کا مطلب یہ کہ ایسی بات تھی کہ وہ فوراً سے چونک گئے وہ بات سن کے، رائٹ، اور ان کو ایک حیران سے ہو گئے. An idea came to him، انہیں فوراً ایک خیال آیا. Instead of listening to شمیم احمد's request on this their resolve، انسٹیڈ آف لسننگ، بجائے سننے کے، ٹو شمیم احمد ریکویسٹ، شمیم احمد کے درخواست کو، آن ہز تھریشولڈ، اپنے گھر کی دہلیز پر. ہی ٹرنڈ، وہ واپس مڑے. اینڈ شاؤٹڈ، اور اونچی آواز میں کہا. عارف's مدر، عارف کی اماں. آئی ایم گوئنگ آؤٹ، میں باہر جا رہا ہوں. آئی ول بی بیک سون، میں جلد آ جاؤں گا. اینڈ ہی اسٹارٹیڈ واکنگ ٹورڈز دی ماسک، اور انہوں نے مسجد کی طرف چلنا شروع کر دیا. شمیم احمد فالوڈ ہم سائلنٹلی، اور شمیم احمد خاموشی سے ان کے پیچھے چلتے رہے.
They went to a room at one end of the mosque. وہ مسجد کے ساتھ ایک کمرے میں گئے. It was dark, وہاں اندھیرا تھا. And usually used for offering special prayers in solitude. اور یہ کمرہ خاص طور پر تنہائی یا خلوت میں کسی عبادت کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. مولوی ابول went into the room. مولوی ابول کمرے میں گئے. He put a match to a dry twig and with it lit the earthen lamp. He put a match to dry twig. اس نے ایک تیلی کی مدد سے خشک ٹہنی کو جلایا. And with it lit the earthen lamp. اور پھر اس نے اس آگ کی مدد سے جو ارتھن لیمپ تھا. ارتھن لیمپ کا مطلب کیا ہے کہ جو دیا ہوتا ہے زمین پہ پڑا ہوا دیا اس کو روشن کیا. The flame flickered for a while. The flame جو لو تھی, لو کا مطلب جو آگ کے اوپر والا حصہ, جب آپ آگ جلاتے ہیں نا تو اس کی ایک وہ لو ہوتی ہے جو اس کے اوپر ہوتی ہے. flickered وہ تھر تھرائی, for a while کچھ دیر کے لیے, یعنی جب ہوا چل رہی تھی تو وہ ایسے لگا کہ شاید یہ ابھی بجھ جائے, لیکن پھر سے وہ آگ جلنا شروع ہو جاتی ہے. then become steady اور پھر وہ وہاں پر ٹھہر گئی. شمیم احمد was now looking nervously into the flickering flame. اور شمیم احمد بڑی حیرانی سے یا بڑی گھبراہٹ سے اس تھر تھراتی ہوئی لو کو دیکھ رہے تھے. to put him at ease. شمیم احمد کو آسانی دیتے ہوئے یا سہولت دیتے ہوئے مولوی ابول said softly. مولوی ابول نے آہستہ سے کہا what is it son. بیٹے یہ کیا ہے. شمیم احمد lowered his eyes. شمیم احمد نے اپنی نظروں کو جھکا لیا. hesitated for a moment. کچھ دیر کے لیے شرمایا یا ہچکچایا. and then replied. اور پھر جواب دیا if you allow me sir. اگر آپ مجھے اجازت دیں I'll begin. میں شروع کروں.